باغ جنت میں، باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے، باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے، باغ جنت میں نرالی چمن آرائی ہے، کیا مدینے پہ فدا ہو کے بہار آئی ہے، کیا مدینے پہ فدا ہو مدینے پہ پتا گو کے بغار آئی ہے، ہم مدینے پہ ان کے گیسو نہیں رحمت کی گھٹا چھائی گئے، ان کے گیسو نہیں رحمت کی گھٹا چھائی گئے، رحمت کی گھٹا چھائی گئے، ان کے ابرو نہیں دو قبلوں کی یک جائی گئے، ان کے ابرو نہیں دو قبلوں کی یک جائی گئے، ان کے ابرو نہیں سرے بالی انہیں رحمت کی ادا دائی گئے، ارے ان سے پیار کر کے تو دیکھو، قسم خدا کی وہ اپنے غلاموں کو کبھی نہیں چھوڑتے، اب ان کے ہو جاؤ، ہو جاؤ ان کے، پھر دیکھو، پھر دیکھو نزع روح میں آسانی دیں، کلمہ یاد دلاتے یہ ہیں، مرکز میں بندوں کو تھپک کر میٹھی نیند سلاتے یہ ہیں، اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری بناتے یہ ہیں، سلم سلم کی ڈھارس سے پل سے پار چلاتے یہ ہیں، آئے ہائے ان کے ہو کے تو دیکھو، قید و رضا سے خوش ہو، خوش رہ، خوش رہ، مجھ دار رضا کا سناتے یہ ہیں، ان کے ہو کے تو دیکھو، سرے پالی انہیں رحمت کی ادا لائی ہے، سرے پالی انہیں رحمت کی ادا لائی گئے، حال بگڑا ہے تو بیمار کی بنائی گئے، حال بگڑا ہے تو، حال بگڑا تو، حال بگڑا ہے تو بیمار بگڑا، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا گئے کوئی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا گئے کوئی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جب تیری یاد میں دنیا سے گیا ہے کوئی، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے، جان لینے کو دلہن بن کے قضا آئی ہے،
جان لینے کو. درد دل کس سے, درد دل کس کو سناؤں میں تمہارے ہوتے. ابھی عارف نعت پڑھ رہے تھے, اس میں شعر پڑھا جب میں آیا تھا کہ آپ یہ اسباب آقا کچھ مہیا کیجئے, پھر دکھا دیجئے مدینے کے مناظر. یعنی جب یہ اشعار شعر پڑھ رہے تھے نا تو مجھے اعلیٰ حضرت کا ایک شعر یاد آ گیا. وہ شعر کیا تھا کہ یا تو یوں ہی تڑپ کے جائیں یا وہی دام سے چھوڑیں, منت غیر کیوں اٹھائیں, کوئی ترس جتائے گی, کوئی ترس جتائے گی. ہیں جی, تو جو ان کے ہوتے ہیں ان کے وہ یہی کہتے ہیں, ادھر ادھر کہاں جانا بھائی. درد دل کس کو سناؤں میں تمہارے گوتے, درد دل کس کو سناؤں میں تمہارے ہوتے, بے قصوں کی اسی سرکار میں سنوائی ہے, بے قصوں کی اسی سرکار میں سنوائی ہے, بے قصوں کی. ناتوانی, ناتوانی کمزوری, ناتوان کمزور. امام کا ایک کلام ہے, اس کلام کے دو شعر سن لو. امام کہتے ہیں کہ راہ عرفاں سے جو ہم نادیدہ رو محرم نہیں, راہ عرفاں سے جو ہم نادیدہ رو محرم نہیں, مصطفیٰ ہیں مسند ارشاد پر کچھ غم نہیں. ہم محروم ہیں, نام محرم ہے نا, ہم نام محرم ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. مصطفیٰ مسند ارشاد پر, مسند ارشاد پر حضور ہیں, جسے چاہیں عرفان عطا فرما دیں. پھر کہتے ہیں امام کہ ہوں مسلمان گرچہ ناقص ہی صحیح ہے کاملو, ہوں مسلمان. ایسا نہیں ہوتا کوئی ڈیڑھ مسلمان ہے, کوئی پونے دو مسلمان ہے, کوئی سوا مسلمان ہے, کوئی دو مسلمان ہے, کوئی ایک مسلمان ہے, ایسا نہیں. مسلمان مسلمان ہوتا ہے. امام کہتے ہیں کہ ہوں مسلمان گرچہ ناقص ہی صحیح, اے کاملو ماہیت پانی کی آخر یم سے نم میں کم نہیں. یم کہتے ہیں سمندر کو اور نم کہتے ہیں قطرے کو. قطرہ سمندر میں ہو یا باہر ہو, ریتا پانی ہے. ماہیت پانی کی آخر یم سے نم میں کم نہیں. تو امام کے بھائی کہتے ہیں کہ ناتوانی کا علم ہم سے ضعفا کو کیوں گو, ناتوانی کا علم ہم سے ضعفا کو کیوں ہو, ہاتھ پکڑے ہوئے مولا کی توانائی ہے, ہاتھ پکڑے ہوئے مولا کی توانائی ہے, ہاتھ پکڑے آئے غسل حسن جگہ تاب کے صدقے جاؤ. ابھی تو پورے طور پہ تو جلوہ فرما ہوئے ہی نہیں نا, پردوں میں آئے نا, ستر پردوں میں, ستر پردوں میں آئے. اور ستر پردے میں آنے کے بعد بھی عالم کے جہاں تاب ہو گیا, جہاں روشن ہو گیا. ہیں جی, ایک پردہ اٹھایا تھا نا حضور نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے, ایک پردہ تو آپ تجلیوں کی تاب نہ رہ سکیں اور بے ہوش ہو گئی تھی. تو ستر پردوں میں آئے, تو پردے میں آنے کے بعد یہ عالم ہے کہ جہاں روشن ہو چکا تو حضور کی حقیقت اللہ اللہ ہم تو جانتے ہی نہیں. تو امام کیش بھائی کہتے ہیں اے غسن حسن جگہ تاب کے صدقے جاؤں, ذرے ذرے سے آیا جلوائے زیبائی ہے, ذرے ذرے سے آیا جلوائے زیبائی ہے,
کیا مدینے پہ پیدا ہو کے بہار آئی ہے, بولو ہاں مدینے پہ پیدا ہو کے بہار آئی ہے.